بچھڑ کے مجھ سے یہ مشغلہ اختیار کرنا، ہوا سے ڈرنا، بجھے چراغوں سے پیار کرنا، کھلی زمینوں میں جب بھی سرسوں کے پھول مہکیں تم ایسے رت میں صدا میرا انتظار کرنا، جو لوگ چاہیں تو پھر تمہیں یاد بھی نہ آئیں، کبھی کبھی تم مجھے بھی ان میں شمار کرنا، کسی کو الزام بے وفائی کبھی نہ دینا، میری طرح اپنے آپ کو سوگوار کرنا، تمام وعدے کہاں تلک یاد رکھ سکو گے، جو بھول جائیں وہ عہد بھی استوار کرنا، یہ کسی کی آنکھ نے بادلوں کو سکھا دیا ہے کہ سینہ سنگ سے رواں آبشار کرنا، میری زندگی سے نہ کھل سکا اس لیے بھی محسن کہ بہتے پانی پہ کب تلک اعتبار کرنا۔